وانذر به الذين وانذر به الذين اے ڈیجار تو اے قران دے ذریعے سان الذين ان شخصن کے جے کے خوف تا کن ایو شروع لا ربہم تے گڈ کیا ویندا پنجے رب دی طرف نہ اے انہن دے لا انی اللہ کو ثواب کو ولی نکی کو سفارش سمجھو جناب یہ سجو جملو نفی وارو حال تھیندو یو شروع جے ضمیر کھا ہن حال میں جو نہ اے ان دے لا انی اللہ کھا سوا ولی نکو کو شک لعلہم یتقون اللہ من نہ من یہ ڈرجن اللہ کھوں اے عمل کن تا آسان ولا تطر الذین یدعون ربهم بالغداۃ والعشی یریدون وجہ ہانے اللہ سائیں متقین جی فضیلت بیان تو کرے محبوب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے انہن جی سفارش تو کرے ان جو شان نزول کی ہوا مطلب شخصن کے رب کے صبح شام ہن حال میں جو ارادو تھا کن ان رب دے رضا مندے جو کہیں بھی شے جو نہ ہانے انن ساگن اکھرن سا وری صورت کاف میں تھوڑے ہکڑے اکھر دی تبدیلی سے آئے تھا واسبر نفسا کما الذین یدون ربهم بالغداۃ والعشی اتیا لا تترد اتیا واسبر تفصیل سجو عرض کرے چلیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سائیں جن دل میں خیال فرمایا تو اللہ ما کے جو تے انن کے نہ اٹھار نہ تو تر بیٹھا ہے ما تو تھی ونا تا تے بیٹھا جو ما تھی اڑے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اٹھی ونا ان کے باہر ونی دین اسلام دی گال سمجھائے چن یا بھی صورت اللہ سے بھی ایت نازل کے وصبر انن کے بھی نہ اٹھار پر تو بھی نہ اٹھ تو بھی نہ سا بیٹھو اجا تی صورت کیڑی تو مصطفیٰ بھی تے ویٹھو ہو جی مصطفیٰ جا شاگرد بھی تے ویٹھا ہو جن روگو نبی سے پانچو موہ انہیں دے کرے ہیں انہیں لوگ پھر آئے انہیں دے ہی کرے ہیں پچھلی بھی دے کرے ہیں اللہ تو جلال تا دو ہی نہ کر تو جی نظر بھی انہیں کو پرے میں ٹرپا دی تو جی نظر انہیں تو جو چہرو مبارک انہیں دے انہیں کو موہ بھی پھیران جی موکل نہ آئے اتھارن جی موکل بھی نہ آئے اتھن جی موکل بھی نہ آئے ماں کے تو جا یہ صحابی ونم تھا اگر اللہ سے انتے چاہتو فرما ماں علیکم من حساب نہ آئے تو جے مطا انہیں جے حساب کھاں کعب شئے انہیں جے اندر میں چھاپی اللہ محبوب تو کھاں کون پسند وما من حساب کھلے من شئے اینا ہے تونجے حساب کا ہنن تے کاشے تونجے بارے میں ہنن کون ہنن دے بارے میں تو کون فتترو دہم یہ جواب نفی جو آتا جے کرے ان مقدر آتا جے کرے نصب بیٹھی تت فتترو دہم وہ اتھاری دے تو ہنن کے پو تھی پون دے تو بے انصافن فتکون من الظالمین پو تھی پون دے تو بے انصافن ماں انصاف دے تقاضا یا نہ ہے تو جن مال بھی چھڑیو ملکت بھی چھڑی مٹ بھی چھڑیا سب کتوں جی کٹ چھڑیو انہیں کے اتارے انہیں صاحب ان وڑے رنگ کے بہارے یہ انصاف کی تقاضا نہ ہے تا کرے مار بنا دل تو کیا تو یہ ویٹھا ہوں دا ہو والیا ہوں ضرور اللہ وٹ کے لی اہمیتا مصطفیٰ جو صاحب ہے فتکون من الظالمی چھوٹا سندھی میں چاہنا ہے نا جو جا دس باہن گابا مجھے دیا جا جو جا گابا رسما ہے جو چبا ان علاقے جے حدود کے جا علاقے جا گابا مانا جانور سکھا ستابا سمجھ میں ایندو تے گا پٹھو ڈاڈو بھلوا یہ نہ سے تہانے مرشد دا رسما ہے مرید استاد دا رسما ہے شاگرد نبی جا رسما ہے صحابی اللہ سبحانہ فرمایا تو تو جا صحابہ ماں وٹو نشان ہے کرے اتارن جی موکل بھی نہ ہے جے کنے تو اے تھی نہ بے انصاف وہ تا اسا جو حشر چھا مصطفی کے تے تو اللہ فتقون من الظالمین
عوام نات جا لو اڑی مانا کبھی جگا پسندیدہ ہو جی فتقون من الظالمی ادا فلانے ماسا ظلم کرے چھلے مانا انصاف نہ کی فتقون من الظالمین کو تھی پونے تھی بے انصاف وَقَذَارِكَ فَتَنَّا بَعْضَهُمْ لِبَاس اڑی طرح آزمائیو تھا اسا انن ماں کن کے کن سا شریف کے وزیر سا غنی کے فقیر سا اسا جی مرضیہ لِيَقُولُوا هِنَ لَا تَجَوَنِ اِهِ شَاوْكَارِ اَهَا اُلَا شَاهِ غَرِيبَ مَنَّ اللَّهُ عَلَيْهِمْ تھوڑو کہوا اللہ انہوں تے اسانجے وچاں علیہ صلی اللہ بے عالم بے شاکرین چانائے اللہ جاندر پاندن شکر کندر پانن کے وَإِذَا جَاءَكَ الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِ آیَاتِنَا فَقُلْ سَلَام مُنجا محبوب جنہ تنجا شاکرد تو وٹ اچن ما رب جے طرف انہوں کے سلام لے چن وَإِذَا جَاءَكَ الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِ آیَاتِنَا جڑے اچن تو وٹ اوے شخص جے کے ایمان تھا آنن اساں جے آیت تم سان فقل لهم سلام وہ چو تو انن کے سلام علیکم سلام ہو جے تہاں جے متھا کتب ربکم علی نفس الرحمہ لکھی چھڑیو ا تہاں جے رب پاجے نفس جے متھا رحمت کے تہاں جے انه من عمل تاکی شانیا جا کیو تہاں ما برے کم کے بے خبری سبا پو تو با کہیں بعد انہیں دے این کہیں پانچ و اصلہ عمل ہوئیں ٹھیک کہیں پانچ عمل کے فا انہو غفور رہیم پو تاکی کلا بخشی در رحم کندرا و قدارک نفصل الآیات ایڈی طرح کھولے کھولے بیان تھا کہ وہاں سا آیتوں کھے فا یعمل بھی جیہ انہوں نے عمل کے ونے والی تستبین سبیل المدرمین نفصل الآیات والی تستبین این ہنلا مفسر الایا کھولے کھولے بیان تھا کہ آیت ان کے ہن لائے تو ظاہر تھی حق ہن سا عمل کجی ولی تستبین سبیل المجرمین بیو ہن کان تو ظاہر تھی دوہارن جو رستو تہے دوہارن جو آ یہ سچن جو رستو آ گال ختم تھی وئی اگتے اللہ سے فرمایا تو قل انی نوی تو نابد الذین تدعون من دون اللہ چو مجا محبوب محمد تاکیک روکیو ہم ویو آیا ما ان آبد الذین ہاں سائیں جی ہاں با ہاں انہا والے تستبین اہن لائے تو چٹو تھی ظاہر تھی قل انی نوی تو نابد الذین چو تما روکیو ویو ہاں ان عابد الذين عبادت کیا انن شین جی جن جی عبادت کیو تھا تو اللہ کا سب وری موتا کو بس تا ایمان چاو تو روکیو ویو آیا ما عبادت کرن کھا انن شین جی عبادت کرن کھا جن جی تا عبادت تک تب اون بمانا تعبدون جا جی تا عبادت تک اللہ کو سوا چو تو نتو عبادت کیا ما تہاں دے خواہشاتی قد دللت ادھر تاکید بھول جی ویندو ما رستو تا وقت بھول جی ویندو ما رستو تا وقت کرے جڑے ما غیر اللہ دی عبادت کنو تو ما رستو بھول جی تا وقت وما انا من المحتدین اینا ہوں دو ما ہدایت وارم قل انی علا بینت من ربی اعلان کر اعلان یہ کل اعلان ہے چو تحقیق مایا چٹے پٹے دلیل تے جو کو ما کے پاجے رب دے طرفا ملیو وقد کذبتم بھی سمجھیو جناب ترکیب دے اشارو کم تا سب بڑا سمجھیو وقد کذبتم بھی حالانکہ کوڑو کہو اتا ہا انہیں مجھے رب کے جا وقت تا ان سا شرک کہو ما اندی ما تستاجلون بھی نہ اے منہ وٹوا شے جیسا تا تکڑ تھا تا جو تھا عذاب موت موت ان الحکم الا للہ نہ ہے فیصلو مگر اللہ جو عذاب کرے نہ کرے ہن دی مرضی آ مالک الملک ما تو ان جو ہے رسو ما جے ہاتھ میں عذاب جو کنجو تو نہیں کون تے ان الحکم الا للہ یان سے اگتے چاہے وہ خیر الفاصل یقص الحق چتے تھے نا یقص الحق بیان تو کرے حق کے حالانکہ وہ بھلو فیصلو کندڑ آئے
قلو ان اندی ما تستاجرون بی سجو شرط لقضی الامر بینی و بینکم سجی جزا چومو جا محبوب محمد صلی اللہ علیہ وسلم جے کڑے تحقیق ماں وٹ اوہا شے ہو جے جنسان تکڑ تا کہو تمہاں تا فیصلو کہو ونے موجے وچ میں تاں جے وچ الامر جو نائے فائلہ لقضی الامر جو نائے فائلہ بینی و بینکم واللہ عالم بظالمین اللہ جاندڑا ظالمن وَإِنْدَهُ مَفَاتِحُ الْغَيْبِ انہیں اللہ وٹ آئین غیب جا خزانہ انہیں اللہ وٹ آئین غیب جے خزانن جو کنجو لا یعلمہا نتو جانے ان غیب جے کنجن کے مگر اوہو کنجویں اللہ وٹ متا کو چوے تک کنجوں کہیں کنڈ میں پہیو جن کو کھڑی سڑی یہ چوری کرے ویندوا اللہ تو چے تا کنجو ائی ما وٹن کنجن جی خبر آئی کہیں کہ کون تا کاتے پین کنجو او کارو چوری تھیندی کنجو ائی ما وٹن قلف تا پرے جی گالا کنجو ائی ما پاڑ وٹ رکھی چھڑی و یا علم فل بر وال بحر جانے تو ان شے کے جکا شے خشکی میا جکا شے دریا میا سمندر میا وما تسقط ورقتن وما تسقط ورقتن وچ میں ہکڑو اکھر ماں کھائی تو وجا وما تسکو تو ممبر کتن یہ من زائدی ہے اے نتھو کرے کو بھی پن مگر ان کے اللہ جانے تو نتھو کرے کو بھی دانو زمین جے اونداہن میں نکی آلی شے نکی سکی شے مگر سب جی سب لوح محفوظ میں رب وٹ لکھل آئے وہو اللذی اللہ یعلمہا یا استثناء تھیندی سمجھو جناب علی متو چاہے وما تسقط من ورقتن الا یعلمہا یا استثناء یہ بدل استعمال استثناء اگی کان اگی کیڑی لا یعلمہا ویعلم ما فی البر والبحر وما تسقط من ورقة الا یعلمها ولا حبة فی ظلمات الارض ولا رطب ولا یابس الا فی کتاب مبین پوئیں استثناء دی گال وٹھو تو کہاں ماں مطلب آپ پہری سمجھو الا فی کتاب مبین یہ تھیندی بدل پہر الا کا سمجھو تھا جناب علی ول استثناء ہید کا پوئیاں الا فی کتاب مبین الا یعلمہا کھاں یا استثناء آئے پر بدل الاستعمال جی طریقے تھے وہ مستثناء منو تھی دی مبدل منو یہ تین دیوں کو بدل الاستعمال لا علم میں یہ سب شیئے کیوں فی کتاب مبین کیا بھی اللہ جی علم میں داخلہ علم اللہ جو انتے شاملہ جی چہبا سولے بزائدن سوبو یہ بدل الاستعمال وہو اللذی یتوفاکم باللیل اللہ اوہ ذاتا جو وفات تو کرائے تہاں کے رات میں اللہ اوہ ذاتا جو قبض تو کرے تہاں جے روحن کے نندر جے وقت مطلب ایمانا بدائی مارو اللہ تو جے ماں تہاں کے رات جو مارے تو چھے نندر جن وہ اللہ نے مثالہ خبر ہی کنتی پر جس نے پٹے سے سٹے سے وٹھ وٹھاں کرے کیوں کیوں پائے سے تھدو پانی آنے سے پو بنی ہوتا دو ہمرا نت نندر ہی نندر اللہ تے تو رات جو ماں تہاں جو روح قبض کرے تو چلیا مانا تہاں کے جن جی اندو حدیث میں النومو اخلمو یہ تھی پر ویعلم ما جرحتم ہے جانے تو انہ شیخے جے کہتا ہوں کمائیو تھا جرحتم ممانا قصد جے کہا شے کمائیو تھا تہاں نہیں جو سمہ یبا سکم پو اتھارے تو تہاں کے انیا میں او روح تہاں جو تہاں جے بدن اندے موتا ہے وری ہندر موتا ہاں کے اتھارے تو لیقضا اجل مسمع ہن لا تپورو کئو ونی وقت مقرر شدہ اجل مسمع صفت موصوف تھی نائے فائل لیقضا جو سم الی مرجو کم کو انہی جو طرفا موٹن تاہاں جو سم یو نبی کم ما کن تم تامنن کو خبر بھی جو تاہاں کے انہی سے سان جو تاہاں عمل کندہ ہو فیجازی کم بھی وہ تاہاں کے بدلو بھی نہیں دو آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین